बार फिर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। यू वाचिंग द वीकेंड शो। आप हमें फेसबुक पे ज्वाइन इन कर सकते हैं, हमारे पेज को लाइक करके, आज के प्रोग्राम के हवाले से बात करके। आज चूँकि 12 रबीउल अव्वल है और आज हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम विलादत है, तो हम इस हवाले से नाज़रीन बात करें कि जो शमा हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जलाई, उस शमा को फैलाने में जो सूफिया कराम हैं, हमारे जो सूफिया शोरा हैं, उन्होंने कितना अहम किरदार अदा किया, ना सिर्फ बड़े सगीर में बल्कि पूरी दुनिया में। अयूब साहब, जिस तरह डॉक्टर साहब ने बात की, मैडम ने बात की, मैं चाहूँगी कि आपकी नज़र में जो सूफ़ी शोरा हैं, जो सूफ़ीज़म है, वो आप कहाँ पे उसको स्टैंड करते हैं कि कितना इम्पोर्टेंट उसने किरदार अदा किया इस्लाम को फैलाने में? पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि मुक़द्दस तरीन दिन और मुक़द्दस तरीन शख्सियत इस कायनात की आज उसका यौम विलादत है और मुझे आपने उस प्रोग्राम में शिरकत का मौका दिया। मैं डॉक्टर साहब की बात सुन रहा था तो उसमें बड़ी एक कलीदी सी एक बात थी, एक छोटा सा फ़िक्रा था कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ 23 साल में जो कायनात थी उस कायनात को ऑल टुगेदर तब्दील कर दिया, इंसान की नफ्सियात को तब्दील कर दिया। और कुछ अरसे के बाद ये हुआ कि दुनिया की, मेरा ख्याल है कि मुसलमान कौम दुनिया की सबसे ताकतवर तरीन कौम जो है वो कुछ अरसे के बाद सारी दुनिया पे फैल गई। बेशक ये बात इतनी इम्पॉर्टेंट है आज के ज़माने में इस बात को समझने के लिए कि किसी की 10 साल, किसी की 11 साल, किसी की 9 साल, मतलब 65 साल से ज़्यादा उम्र हो गई है हमारे पाकिस्तान की। तो किसी ऐसे शख्स ने हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शख्सियत है उसको अपनी ज़िंदगी का इतना सा भी हिस्सा नहीं बनाया कि उसके असर के तहत हम उसी लेवल पर रहते जो सदियों पहले थे हम। एक ये बात बहुत इम्पॉर्टेंट है। दूसरी बात जो सूफिया कराम के हवाले से कह रहे हैं हम, तो वो जो 23 साल की हिदायत हैं, 23 साल की जो तालीम है, 23 साल की ज़िंदगी का नमूना है, वो वहीं ख़त्म नहीं हुआ। एक अजीब व गरीब किस्म की बात ये हुई है कि सूफिया का जो जिक्र आप करें ना, तो मैं उसको उसके तसलसल में लाना चाह रहा था कि हर अहद में बड़े बड़े ऐसे दानिश्वर, आलिम और सूफिया, ख़ासतौर पर सूफिया, मैं ज़रा बाद में ऐसे रहे हैं जिन्होंने उन तालीमात को मुसलसल बग़ैर किसी वक्फे के यहाँ तक उन्होंने तरसील की, उसकी बीच में वक्फा कहीं नहीं है। और सूफिया कराम का जो सबसे अहम एक किरदार है इस सारे सिलसिले में, आपको पता है, अच्छी तरह से जानते हैं सब, आप अभी कह रही थी, शायरी बुनियादी वस्फ़ है सूफ़ी का। बिल्कुल बिल्कुल। और शायरी एक ऐसा इजहार का ज़रिया है अपने ख़यालात का कि जो मुख्तसर तरीन, मतलब 2 मिसरों में पूरी कायनात को शायर समेट लेता है। और हमारे यहाँ सब कॉन्टिनेंट में सूफिया बेशुमार माशाल्लाह, और शायद ही कोई ऐसा सूफ़ी हो जो शेर न कहता हो। तो उन्होंने उन तालीमात की तशरीहात की हैं बेसिकली, हदीस और तफासिर अपनी जगह, लेकिन सूफ़ी की अपनी एक नज़र है, एक तख्लीकी नज़र, जिसके ज़रिए उसने शायरी में हुजूर की तालीमात को एक तरह से आम आदमी, अनपढ़ तक अपनी लैंग्वेज में, सराइकी हो, बलोची हो, सिंधी हो, पंजाबी हो, या हमारे इलाके के या हिंदुस्तान के इलाकों में जो बड़े बड़े सूफिया थे, उन यानी हर ज़बान में उन्होंने अपने लोगों को एक ऐसे अंदाज से इस तरफ मुतवज्जे किया है कि मैं समझता हूँ कि वो ये तमाम एक यानी लातादाद ऐसी मिशलें हैं जो रोशन रही हैं। और आज हमारे पाकिस्तान में देखें तो हम अपने टेलीविज़न पे हम डिवोशन म्यूज़िक कहते थे, वो जो कव्वाली वाला सिलसिला था। कव्वाली एक ऐसा फ़न है जो पाक व हिंद में बहुत पॉपुलर रहा है। और फिर नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब जैसे लोगों ने दुनिया भर में उसको पॉपुलर किया। बिल्कुल। ज़बान न समझें लेकिन उस फील को उन्होंने कन्वे किया पूरी दुनिया में। तो ये जो कव्वाली है, इसने बेसिकली सूफिया के
کلام کو بہترین طریقے سے ایک عام آدمی تک پہنچانے کی کوشش کی جس کے اندر ایسی کیفیتیں اس میں پیدا کی ہیں ان لوگوں نے اپنے فن کے حوالے سے کہ اگر آپ کو بات سمجھ میں پوری طرح نہیں بھی آ رہی ہے نا تو آپ کا جو آپ کی روح ہے نا اس کو اس کی انڈرسٹینڈنگ مل رہی ہے اور آپ ریئیکٹ کر رہے ہیں. اچھا, اور جب آپ ویسٹ کی بات آپ کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب میڈم, تو ویسٹ میں جس طرح بات کریں استاد نصرت فتح علی جہاں جہاں پہ بھی جایا کرتے تھے ویسٹ کے اندر, ویسٹرن ممالک کے اندر انہوں نے وہ جو قوالی تھی اس کو بڑا پروموٹ کیا اور اس طریقے سے صوفی کا عجیب جملہ ہے جو خواجہ زکریا نے کہا تھا کہ سائنسدان اور صوفی ایک جیسے ہیں. کیا بات, کیا کہتے ہیں؟ کہ سائنسدان جو ہے کائنات کے باطن کو دیکھتا ہے, فروغ دیتا ہے, اور صوفی اور ولی اپنے اندر کی کائنات کے باطن کو دیکھتا ہے. لیکن جو خاور جملہ کیا کہ مغرب کو صوفیوں کی ضرورت ہے اور مشرق کو سائنسدانوں کی ضرورت ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں چیزیں ویسے برسا ہے. ہاں جی, انسانیت کو جوڑنے کی, انسانیت کے ریلیف کی, انسانیت کو سکھ دینے کے لیے جو کچھ سائنسدانوں نے کیا اور جو کچھ صوفیوں نے کیا وہ بالکل ایک برابر ہے, ایک جیسی, بالکل ایک جیسی. منیر نیازی کو میں اپنے قبیلے کا سردار کہتا ہوں, تو منیر نیازی ایک بات کرتا ہے صوفی کے بارے میں, وہ خود بھی ایک صوفی, بہت بڑا صوفی تھا. وہ مجھے کہنے لگا کہ اجمل میں تمہیں بتاؤں کہ یہ تخلیق جو ہے, یہ تصوف جو ہے, یہ معلوم سے نامعلوم کی طرف جانے کا ایک سفر ہے, معلوم سے نامعلوم کی طرف. تو میں نے کہا خان اعظم میں جان کے امان پہنچ عرض کروں کہ معلوم سے نامعلوم کی طرف جانے کا اس کو حق ہے جو پھر نامعلوم سے معلوم کی طرف, کیا کہنے, تو نامعلوم سے معلوم کی طرف آئے گا تو ہم نہ دیکھے ہوئے جہانوں کی کچھ تو کہانی سنیں گے, کوئی تو بات بتائے گا. علامہ اقبال کے پاس ایک بندہ بیٹھا تھا تو اس نے کہا حضور معراج پر گئے تھے تو واپس تشریف لے آئے. تو وہ کہنے لگا جی میں اگر ہوتا اور معراج پر جاتا تو واپس نہ آتا. اقبال نے کہا تیرے تے پیغمبر سے یہی فرق ہے. تو پیغمبر جو ہے وہ تو خاک کا نمائندہ تھا, وہ تو زمین کا نمائندہ تھا, وہ زمین والوں کے دکھ لے کر گیا تھا اوپر, تو اس کو وہاں سے واپس آنا چاہیے تھا جو کچھ وہ لے کے آیا تھا. بالکل میڈم, جو یہ موسیقی ہے, صوفی میوزک کی اگر ہم بات کرتے ہیں یا صوفی شاعری کی بات کرتے ہیں, یہ کہا جاتا ہے جس طرح ایوب صاحب نے, ایک بڑا ہتھیار تھا ہمارے صوفی بزرگوں کا کہ عام لوگوں تک جو وہ لینگویج تھی, وہ جو پیغام تھا وہ آسانی سے آپ پہنچا سکتے تھے عام لوگوں تک. تو اس کا بڑا ایک اہم کردار رہا ہے جو ہمارا جو شمع تھی وہ جو آگے لے کے بڑے اسلام کو پھیلانے کے اندر. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ درست ہے, جیسے ایوب صاحب نے کہا ہے, سمجھنے کی یہ ضرورت ہے کہ کچھ لوگ ہیں, جب صوفی شاعروں کی بات کی جائے, صوفی علماء کی بات کی جائے, صوفیزم کی بات کی جائے, تو کچھ لوگ ہیں جن کو تھوڑی سی تکلیف ہونے لگتی ہے, تو پھر وہ علماء کا, عالموں کا میں آپ کو ایک فرق بتاتی ہوں کہ عالم میں اور صوفی میں کیا فرق ہے. علماء بھی اس سب کانٹیننٹ میں بڑے صغیر میں, مولوی میں اور صوفی میں کیا فرق ہے, مولوی اور صوفی میں کیا فرق ہے. نہیں میں بات کر رہا ہوں کہ یہ صوفی جو ہے نا وہ عام آدمی سے عام لہجے, عام لب و لہجے میں بات کرتے ہیں. عالم ایک اور سطح پہ بات کرتا ہے جس کی مزید تفسیر کی ضرورت ہوتی ہے. جو خبر میں ایک بات کروں, سمجھتا ہوں کہ صوفی زیادہ بہتر رہا ہے. میڈم بہت بڑی بات کر رہی ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ میلہ کبھی مولوی کی قبر پہ نہیں لگتا, میلہ ہمیشہ صوفی کی قبر پہ لگتا ہے. داتا دربار پر میلہ لگتا ہے اور وہاں پر لوگ جاتے ہیں اپنی آرزویں اور ارادے لے کر. تو صوفی ہر بندے کو, جس طرح میڈم کہہ رہی ہیں نا بشرا رحمان کے بھائی صوفی کے لیے کچھ لوگ ناراض بھی ہو جاتے ہیں, صوفی ہونا چاہیے ہر آدمی کو. میں سمجھتا ہوں کہ شاعر کو تو بالکل صوفی ہونا چاہیے, کیونکہ تصوف کے بغیر تو شاعری ہو ہی نہیں سکتی ہے. اچھا ایک بات اور, میں میڈم پھر بہت بات کریں گی, صرف میں کہوں کہ صوفی شاعر صرف ادھر پنجاب میں ہیں جو پاکستان کے حصے میں آیا ہے, ادھر کوئی صوفی شاعر نہیں ہے بھارتی پنجاب میں. کسی ایک آدمی کا بھی نام نہیں لے سکتے, لیکن جہاں جتنے صوفی ہیں ان کے لیے موسیقی کا جو معاملہ بنا وہ الگ ہے. میاں محمد بخش کو الگ طریقے سے گایا گیا, خواجہ فرید کو الگ طریقے سے گایا گیا, بابا فرید کو الگ طریقے سے گایا گیا. تو یہ الگ الگ ایک سلسلہ ہر صوفی کا تھا, اور شاعری جو ہے اس کے ذریعے اس نے لوگوں کے دلوں پر دستک دینے کا ایک اسلوب اختیار کیا, کہ جو بہت بڑی بات ہے. اور ایک میں پھر اپنے قبیلے کے سردار منیر نیازی کے 3 مصرے بشرا رحمان کی نظر بھی کروں گا کہ جیڑیاں تھاواں صوفیاں جا کے لیاں مل, او انہاں دے درد دی تاب نہ سکیاں چل. کیا کہنے جیڑیاں تھاواں صوفیاں جا کے لیاں مل, او انہاں دے درد دی
ताब न सकियां जा। क्या कहने हैं। इसी नोट पे अकबर हमारे साथ मौजूद हैं। हम सूफ़ी शायरी के हवाले से बात करें, सूफ़ी म्यूज़िक के हवाले से बात करें, तो अकबर क्या कलाम आप पेश करेंगे आज के दिन की मुनासिबत? झोंक रांझण दी जाना, झोंक रांझण दी जाना, झोंक रांझण दी जाना, झोंक रांझण दी जाना, नाल मेरे कोई चले, झोंक रांझण दी जाना, झोंक रांझण दी जाना, नाल मेरे कोई चले, झोंक रांझण दी जाना। रांझण यार तबीब मेरा है, रांझण यार तबीब मेरा है, रांझण यार यार रांझण यार तबीब मेरा है, मैं तन दर्द अवले, मैं तन दर्द अवले, नाल मेरे कोई चले, झोंक रांझण दी जाना, झोंक रांझण दी जाना। पैरां पांदी मिन्नतां कर दी, पैरां पांदी मिन्नतां, पैरां पांदी मिन्नतां कर
कोई चले छोक रांझण दी जान छोक रांझण दी जान